في بحاجة تجاوزي اي بي بي تو سوچ رہے کہ بیٹھے تیرے ٹماٹر میں کٹا رہے اے بولی ایک تا پہلا نے اوپر بیٹھی ہے دونوں ہاتھ سیدھے کوئی بھی اپنے ہاتھ باندھ کے نہیں بیٹھے کہ تاڑی بجانی اس بدن میں اور جو اس بدن میں تاڑی بجا لے تو سوچو جان میں سمپن ہو جاتا ہے بولی سچے کمار کی ہوتا چا ہوتا Thank you.
ولكن يجب ان